نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الفيل ألم ترى كيا نهي تم نے دیکھا را حمزا يا را يرا را را يرا رؤيتن مزارع منفی ہے لم کے ساتھ واحد حاضر مذکر کیا نہیں تم نے دیکھا کئی فات کس طرح فعالا ماضی واحد غائب مذکر ربو کا تیرے رب نے کس طرح کیا تیرے رب نے بعصحاب الفیل ساتھ بازر بی مرکب جر دونوں جری حالت میں ساتھ فیل یا ہاتھی والوں کے کیا نہیں تم نے دیکھا کس طرح کیفا کس طرح فعالا کیا تمہارے رب نے ساتھ ہاتھی والوں کے علم کیا نہیں یجعل وہ بنا دیا لم یجعل جیم عین لام جعل یجعل جعل جعل یجعل جعل مضارع منفی ہے لم سے غائب واحد غائب مذکر کیا نہیں وہ بنا دیا قیدہم چالوں کو ان کی فی تغلیل بیچ گمراہی میں بیچ بے راہ بیچ بیکار وارسلا اور اس نے بھیجا را سین لام ارسالن سے ماضی واحد غائب مذکر باب افعال ہے اور اس نے بھیجا علیہم اوپر ان کے طائرن ابابیل کچھ پرندے یہ جمع اور واحد دونوں کے لیے مستعمل ہے ابابیل جھنڈ کے جھنڈ گروہ کے گروہ ترمی وہ پھینکتے ہیں ان پر وہ پھینکتے تھے ان پر رامیم یا رما یرمی رمیون رما یرمی رمیون مضارع ہے واحد غائب مؤنث مضارع واحد غائب مؤنث وہ پھینکتے تھے ان پر بحجارتن ساتھ کچھ پتھر مرکب جار ساتھ کچھ پتھر من سجیل پھر مرکب جاری من سے سجیل کھنگر کے پکی ہوئی مٹی کے پتھروں کے فَجَعَلَهُمْ پس اس نے بنا دیا ان کو جعلا اس نے بنا دیا ماضی واحد غائب مذکر پس اس نے بنا دیا ہم ان کو کعصف مأکول کاف زبر کا حروف جر ہے عصف معقول دونوں مجرور حالت میں ہیں عین صاد فا بھوسا بھوس طرح بھوسا یا بھوس معقولن حمزہ کاف لام کھانا معقولن کھایا ہوا اسم مفعول ہے واحد مذکر پس اس نے بنا دیا ان کو طرح بھوسا یا بھوس کھایا ہوا صدق اللہ العظیم